बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह को अल्लाह ताला की तौहीद इबादत का रुश्द व हिदायत और दीन फितरत का मरकज़ व मंबा बनाया था, लेकिन उनके आने वाली नाखलफ नस्लों ने अपने जद्द अमजद की तालीमात को फरामोश करके खाना खुदा को कुफ्र शिरक और बुत परस्ती का मरकज़ बनाकर रख दिया था। उन्होंने बैतुल्लाह में जा बजा सैकड़ों बुत नस्ब करके उनकी इबादत शुरू कर दी थी। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ुर्रियत को बैतुल्लाह के पड़ोस में नमाज के एहतमाम व क़याम की गर्ज से आबाद किया था। कुरान करीम में है, और याद करो जब इब्राहीम ने दुआ की, ए परवरदिगार, इस शहर को पुरअमन बना दे, मुझे और मेरी औलाद को बुतों की पुरस्तिश से महफूज रख। ए परवरदिगार, उन्होंने बुतों को गुमराह कर रखा है। जो मेरी पैरवी करे वो मुझसे है, और जो मेरी नाफरमानी करे तो तू बहुत बख्शने वाला रहम माने वाला है। ए परवरदिगार, मैंने अपनी औलाद में से बाज़ को तेरे मोहतरम घर के पास एक बेआबोगया सरजमीन में ठहराया है, ए परवरदिगार, ताकि वो नमाज का एहतमाम करें। बस तू लोगों के दिलों को उनकी तरफ माइल फरमा और उनको फलों से रोज़ी अता फरमा ताकि ये तेरे शुक्रगुजार हों। लेकिन उन्होंने जिस तरह बैतुल्लाह को तौहीद का मरकज़ बनाने के बजाय बुतखाना बनाकर रख दिया, उसी तरह उन्होंने नमाज की शक्ल ना सिर्फ बिगाड़ दी बल्कि इसे खेल तमाशे में तब्दील कर दिया और उसकी सूरत को मसख़ कर दिया। वो बैतुल्लाह में सीटियाँ और तालियाँ बजाते, भंगड़े और धमाल डालते और उन लगवियात और बेहुदा हरकतों को नमाज करार देते थे। कुरान करीम में है, और बैतुल्लाह के सामने उनकी नमाज सीटी बजाने और ताली पीटने के सिवा कुछ न थी। अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम को ताकीद फरमाई थी कि वो बैतुल्लाह शरीफ को ज़ाहिरी और बातनी हर तरह की गंदगियों और नजास्तों से पाक को साफ़ रखें। इरशाद फरमाया, और हमने इब्राहीम और इस्माईल को ताकीद फरमाई कि मेरा घर तवाफ़ करने वालों, एतकाफ़ करने वालों और रुकू सुजूद करने वालों के लिए खूब पाक साफ़ रखो। मुशरिकीन कुरैश जो सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम की विरासत का दम भरते और अपने आप को बैतुल्लाह का वारिस समझते थे, वो इस विरासत का हक अदा करने के बजाय उल्टा उसे पामाल करने लगे। बुतों की पुरस्तिश इबादत की बेरुमती के साथ साथ उन्होंने बैतुल्लाह शरीफ को गलाजतों और नजास्तों से आलूदा करना शुरू कर दिया। वो अपने जानवरों को बैतुल्लाह शरीफ में ज़िबा करते, उनका खून बैतुल्लाह शरीफ की दीवारों पर उछालते, मलते और लथेड़ते और कोशित का ढेर बैतुल्लाह के दरवाज़े पर ढेर कर देते। उनका ख्याल ये था कि हम जब कुर्बानियाँ देते हैं तो इन कुर्बानियों का खून और उनका गोश्त अल्लाह के हुजूर पेश करना ज़रूरी है, और उसी के नतीजे में हमारी कुर्बानी कबूल होती है और उसका अजर व सवाब मिलता है। इस जाहिरी नज़रिए की तरदीद करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया, और अल्लाह को ना उनका गोश्त पहुँचता है और ना ही उनका खून, बल्कि उसको सिर्फ तुम्हारा तकवा पहुँचता है। नीज़ उन्होंने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुकर्रर करदा हज के तरीक़ों में तफरीहात और मुख्तलिफ तब्दीलियों के ज़रिए उसकी हेबत शक्ल को भी बिगाड़ कर रख दिया था, और हज जैसी रूह परवर इबादत को खेल तमाशों, मेले ठेलों और बेबुनियाद रसूम और रिवाज की शक्ल देकर उसकी रूहानियत व मकसदियत को फना कर दिया था। चनाचे हज के अय्याम में जज़ीरा अरब से लोग यहाँ इकट्ठे होते, उनमें बड़े बड़े शोरा भी होते थे और कद्दावर खुतबा भी वो लोग भी होते थे जिन्हें अपनी जिस्मानी क़ुव्वत पर नाज होता था, और वो भी जो अलवा अक़साम का माल तिजारत लेकर यहाँ आए होते थे। उनमें से हर गुरोह अपने अपने ज़ौक़ की तस्कीन और तफरीह तबा के लिए मसरूफ़ियात पैदा कर लेता था। शेर व शायरी और मुफ़ाखरत की बड़ी बड़ी मजलिसें मुनक़्क़द होती। ख़ास कर क़याम मना के अय्याम तो इन्हीं चीज़ों के लिए ख़ास कर रह गए थे। अल्लाह ताला की अज़मत व किबरियाई बयान करने के बजाय शोरा और खुतबा खुलकर कबायली फ़ख्र व मुबाहत का इजहार करते और अपने कबीलों और आबा व अजदाद के कारनामे नज़्म व नसर में बयान करते, ज़ुबानदानी और तलाक़त लसानी के मार के बर्पा होते और अपने अपने जौहर दिखाए जाते। जिस्मानी तवानाई के हामिल लोग कुश्ती और इस तरह के दूसरे फ़नून का इजहार करते, बड़े बड़े दंगल होते, बड़े बड़े पहलवानों का एक दूसरे से सामना था, जो इन मार्कों में सुरखरू ठहरता, पूरे अरब में उसकी शोहरत फैल जाती। फिर इन्हीं लोगों में से
طبقہ عمرہ سے تعلق رکھنے والے اپنے مال تجارت سے بازاروں کی صورت پیدا کر دیتے اور ایک سے ایک بڑھ کر کاروباری منڈیاں وجود میں آ جاتی۔ ہر سال یہ ہنگامے، یہ رنگا رنگی، یہ مصروفیات اور یہ تفریح تباہ کا سامان ان کی زندگی کا ایک جزو لاینقف بن چکا تھا، اور اس کے اپنے فوائد بھی تھے۔ لیکن سوال تو یہ ہے کہ حج جس مقصد کے لیے فرض کیا گیا تھا اور بیت اللہ سے جو پیغام دیا جا رہا تھا، احرام تلبیہ اور قربانیاں جس کی یاد کے لیے کی جا رہی تھی، وہ تو سب کچھ اس ہنگامے کی نظر ہو گیا۔ ایک دوسرے پر فوقیت لے جانے کی کوشش کرتے اور اپنے مد مقابل کی جو میں زور بیان فرماتے تھے۔ مختلف سرداروں کی طرف سے اپنے فیاضی اور سخاوت کے اظہار کے لیے کئی اونٹ ذبح کیے جاتے۔ اسلام کے ظہور کے بعد اس قبائلی مسابقت اور باہمی محاذ آرائی کی فضا کو ختم کر دیا اور اس پر پابندی عائد کر دی گئی۔ چنانچہ قرآن نے اس لغویات کی بھی اصلاح کی اور اس کی جگہ اس سے زیادہ اہتمام اور اس سے زیادہ جوش و خروش کے ساتھ ذکر الہی میں مشغول رہنے کی ہدایت کی۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، بس تم اللہ تعالیٰ کو اس طرح یاد کرو جس طرح تم زمانہ جاہلیت میں اپنے آباء و اجداد کو یاد کرتے ہو، بلکہ اس سے بھی زیادہ اللہ کو یاد کرو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا عہد جاہلیت کا تفاخر اور اپنے آباء و اجداد کی نسبت سے احساس بردری کو میں اپنے پاؤں تلے روند رہا ہوں۔ عرب جاہلیت کے دور میں حج کرنے والوں میں سے بیشتر افراد بیت اللہ کا طواف برہنہ حالت میں کرتے تھے۔ عورتیں ایک معمولی سی لنگوٹی باندھتی تھیں، جبکہ مرد بالکل برہنہ ہوتے تھے، اور ان کی دلیل وہی ہوتی تھی جو آج کل مغرب زدہ آوارہ مزاج پیش کرتے ہیں کہ ہم دنیا میں چونکہ برہنہ آئے ہیں، اس لیے ہماری نیچرل کیفیت وہی ہے اور ہم اسی کیفیت میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہونا پسند کرتے ہیں۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے ہیں، زمانہ جاہلیت میں عرب برہنہ ہو کر بیت اللہ کے طواف کو افضل سمجھتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ جن کپڑوں میں ہم گناہ کرتے ہیں ان میں ہم بیت اللہ کا طواف نہیں کریں گے۔ پس اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، اے لوگو، تم ہر نماز کے وقت اپنا لباس پہنا کرو۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر پابندی لگا دی۔ چنانچہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، مجھے سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ نے حج کے موقع پر 10 ذی الحج کے دن اعلان کرتے تھے کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کرے گا اور کوئی شخص برہنہ حالت میں بیت اللہ کا طواف نہیں کرے گا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا علی کو سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے برات کے اعلان کے ساتھ بھیجا۔ بس ہمارے ساتھ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اہل منع یوم النحر کے دن اعلان کیا کہ اب اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کر سکے گا اور بیت اللہ کا برہنہ ہو کر کوئی بھی طواف نہیں کرے گا۔ چنانچہ جہاں کافروں اور مشرکوں کو حج بیت اللہ کے لیے حرم کعبہ میں آنے سے روک دیا گیا، وہیں برہنہ حالت میں بیت اللہ شریف کے طواف پر بھی پابندی عائد کر دی گئی۔ حج کا ایک مقصد تمام انسانوں میں مساوات قائم کرنا تھا، اس لیے تمام عرب بلکہ تمام دنیا کو اس کی دعوت عام دی گئی اور سب کو وضع لباس میں متحد کر دیا گیا۔ لیکن قریش کے غرور و فضیلت نے اپنے لیے بعض خاص امتیازات قائم کر لیے تھے جو اصول مساوات کے بالکل منافی تھے۔ چنانچہ وہ اپنے آپ کو خمس کہا کرتے تھے، جس کا لفظی معنی یعنی کہ لفظی ترجمہ اس کا بہادر ہے، لیکن اگر آج کے دور میں اس کا ترجمہ VIP یا اشرافیہ کر لیا جائے تو زیادہ بہتر طور پر اس کا مفہوم سمجھ میں آ سکتا ہے۔ خمس اس شخص کو کہا جاتا ہے جو اپنے دین کے معاملے میں بہت مشدد ہو اور کسی معاملے میں شدت اختیار کرنے کو خماسہ کہا جاتا ہے۔ قریش اور وہ قبائل جن میں قریش نے اپنی عورتوں کو بیاہا ہوا تھا اور جو ان کے حلیف و مددگار تھے، مثلاً بنی ثقیف، بنی لیث، بنی بکر، بنی کنانہ، بنی جدیلہ، بنی خزاعہ، بنی عامر وغیرہ، انہیں الخمس کہا جاتا تھا۔ ان لوگوں کو الخمس اس لیے کہا جاتا تھا کہ انہوں نے اپنے اوپر کچھ بے جا پابندیاں عائد کر رکھی تھیں اور انہیں دینی شعائر کا درجہ بھی دے رکھا تھا۔ چنانچہ یہ لوگ احرام باندھنے کے بعد اپنے لیے گوشت، گھی اور پنیر کو حرام سمجھتے تھے۔ جب تک احرام میں ہوتے تو صرف چمڑے کے بنے خیمے میں داخل ہوتے تھے اور اون سے بنے خیموں میں داخل ہونے کو حرام سمجھتے تھے، اور احرام باندھنے کے بعد اپنے گھروں میں دروازوں سے داخل ہونے کی بجائے دیوار پھلانگ کر آتے تھے۔ اور حرم کے باہر سے حج یا عمرہ کرنے والے اپنے ساتھ جو غلہ و اناج لاتے اور جو کپڑے پہن کر آتے تو انہیں نہ تو اس غلے اور اناج کو استعمال کرنے کی اجازت ہوتی تھی اور نہ ان کپڑوں میں بیت اللہ شریف کے طواف کی اجازت ہوتی تھی۔ انہوں نے یہ پابندی عائد کر رکھی تھی کہ سب سے پہلا طواف
خمس کے دیے ہوئے کپڑوں میں ہی کیا جائے گا، اور اگر یہ کپڑے دینے سے انکار کر دیتے تو انہیں برہنہ طواف کرنا پڑتا تھا۔ اسی طرح قریش کے لوگ حج کے دوران دیگر حجاج کی طرح عرفات میں وقوف کرنے کے بجائے مزدلفہ میں وقوف کرتے تھے، کیونکہ عرفات حدود حرم سے باہر ہے جبکہ مزدلفہ حدود حرم میں ہے، اور یہ لوگ اپنے آپ کو بطین اللہ یعنی حرم خداوندی کے رہائشی اور مجاور کہتے تھے، اور حدود حرم سے باہر نکلنے کو اپنے لیے ناجائز سمجھتے تھے۔ چنانچہ باقی تمام لوگ تو عرفات جاتے اور وہاں وقوف کرتے جبکہ یہ مزدلفہ سے ہی واپس آ جاتے تھے۔ بس اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، پھر تم وہیں عرفات سے واپس آؤ جہاں سے تمام لوگ واپس آتے ہیں، یعنی تم کوئی انوکھے اور لاٹرے نہیں ہو کہ باقی تمام لوگ عرفات میں وقوف کریں اور تم مزدلفہ میں رہو، باقی لوگوں کی طرح تمہارا وقوف بھی عرفات میں ہونا چاہیے، پھر وقوف عرفہ کے بعد تم مزدلفہ آؤ جس طرح باقی لوگ آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔